औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 17 आमना हुई बीमार। ये आज का हमारा उन्वान है। आज जुमेरात 17 सितंबर 2020 का दिन है। अल्लाह के पाक नाम से शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। तमाम सुनने और देखने वाले बच्चों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, ये उर्दू की चहारम जमात है और आज जुमेरात 17 सितंबर 2020 का दिन है और मैं आपकी मौलमा पाकिस्तान ओवरसीज़ दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडीर से आपको आज के सबक में खुश आमदीद कहती हूँ। सबक का आगाज़ करने से पहले आज की अच्छी बात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जहन्नम की आग से बचो, ख्वाह खजूर के एक टुकड़े ही को सदका और खैरात करके बच सको। तो प्यारे बच्चों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद से हमें इस बात का पता चलता है कि सदका और खैरात की कितनी ज़्यादा अहमियत है। सदका और खैरात करने से हम जहन्नम की आग से बच सकते हैं। हमारे पास बहुत ज़्यादा चीज़ का होना ज़रूरी नहीं है, हम थोड़े से थोड़ी चीज़ भी सदका और खैरात करके ख़ुद को जहन्नम की आग से महफूज कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये थी आज की अच्छी बात और हमें सदका खैरात ज़रूर करना चाहिए। अभी हम सबक का बाकायदा आगाज़ करने लगे हैं। आज का हमारा सबक नंबर 17 है, जिसका उन्वान आमना हुई बीमार। सबसे पहले हम इसके अहम अल्फाज देखेंगे। अहम अल्फाज में सबसे पहला लफ्ज़ है तिलावत, हिफ्ज़ान सेहत, असूलों, तबीयत, ललचाया। ये हमारे आज के सबक के अहम अल्फाज थे। अभी हमने रीडिंग का आगाज़ करना है। तो प्यारे बच्चों, जो लफ्ज़ मैंने ख़त कशीद किए हुए हैं सुर्ख रंग से, उनको आपने भी ख़त कशीद करना है अपनी किताब पे। फिर इसके बाद हम पढ़ाई करेंगे। तो हम शुरू करते हैं। सबक नंबर 17 आमना हुई बीमार। स्कूल से छुट्टी हुई तो बच्चे कतार बनाकर स्कूल से बाहर निकलने लगे। कतार का लफ्ज़ मैंने ख़त कशीद किया हुआ है, आपको नज़र आ रहा होगा। आपने भी ये ख़त कशीद करना है। आमना अपने भाई के साथ बाहर आई। स्कूल के बाहर खाने की चीज़ों के मुख्तलिफ ठेले लगे हुए थे। आमना का भी दिल ललचाया। इसने अपनी जेब में पैसे देखे और गोलगप्पे खाने चल दी। हसन ने आमना से पूछा, कहाँ जा रही हो? आमना ने कोई जवाब ना दिया और गोलगप्पे खरीद कर खाने लगी। हसन ने आमना को मना किया कि ये चीज़ें मत खाओ, तुम बीमार हो जाओगी, मगर आमना ने एक ना सुनी। गोलगप्पे खाने के बाद आमना ने हसन से कहा, मेरे भाई, तुम अम्मी अब्बू को कुछ नहीं बताना, मैं आइंदा इस तरह की चीज़ नहीं खाऊंगी। अगले दिन अम्मी जान ने फजर की नमाज अदा करने के बाद हसन और आमना को आवाज़ दी, उठो बेटा, नमाज का वक्त हो चुका है। हसन ने अम्मी जान की आवाज़ सुनकर बिस्तर से उठ खड़ा हुआ, लेकिन आमना ना उठी। अम्मी ने आमना से पूछा, बेटा क्या हुआ, आप क्यों उठ नहीं रही? आमना बोली, अम्मी मेरी तबीयत ठीक नहीं और मेरे गले में सख्त दर्द है। अम्मी जान आमना को हाथ लगाकर देखा और बोली, आमना आपको तो बहुत तेज़ बुखार है। आमना को उठाकर बिठाया और कहा, चलो बेटा, दांत साफ कर लो और मुंह हाथ धो लो। हसन, आप भी नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद जाइए। हसन नमाज़ पढ़कर वापस आया तो स्कूल जाने की तैयारी करने लगा। अम्मी जान ने नाश्ता बनाया। इतने में अबू भी आ गए और आमना को स्कूल के लिए तैयार ना देखकर हैरान हुए और पूछा, बेटा क्या हुआ, आप स्कूल के लिए तैयार क्यों नहीं हुई? अम्मी जान ने कहा, उसे बुखार है, इसलिए ये स्कूल नहीं जाएगी। अब्बू जान ने बड़े प्यार से आमना को अपने पास बिठाया और कहा, बेटा थोड़ा सा नाश्ता कर लो और अपने कमरे में आराम करो। मैं अभी तुम्हारे चचा को फ़ोन करता हूँ कि वो क्लिनिक जाने से पहले तुम्हारा मुआयना कर लें। चचा जान आए और आमना का मुआयना किया। इन्होंने देखा कि आमना का गला ख़राब है। चचा जान ने आमना से पूछा, बेटा आपने क्या खाया था? हसन ने झट से जवाब दिया, चचा जान, आमना ने स्कूल से गोलगप्पे खाए थे। चचा जान कहने लगे, बुरी बात है बेटा, ये जो गली मोहल्लों में चीज़ें फ़रोख्त होती हैं वो इंतहाई गैर मयारी तरीके से तैयार की जाती हैं। इसका पानी खट्टा होता है जो गले के लिए नुकसानदेह है और तुम्हारे बुखार की भी यही वजह है। आमना चचा जान की ये बात सुनकर शर्मिंदा हुई और अपनी गलती की माफ़ी मांगी। अबू जान ने नरमी से समझाया, बेटा
گرد و غبار میں فیکٹریوں، کارخانوں سے نکلنے والی زہریلی گیس، گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں سے نکلنے والا دھواں بھی شامل ہوتا ہے۔ یہ سب اس کھانے کے ساتھ مل کر ہمارے پیٹ میں جاتے ہیں اور بیماریاں پیدا کرتے ہیں۔ تمہاری صحت یابی کے لیے ضروری ہے کہ تم ٹیکہ بھی لگواؤ اور دوا بھی کھاؤ۔ ٹیکے کا نام سنتے ہی آمنہ ڈر گئی اور رونے لگی۔ امی جان نے آمنہ کو پیار کیا اور بولی، کوئی بات نہیں بیٹا، بہادر بچے ٹیکے سے نہیں ڈرتے۔ دیکھا، اس بیماری کی وجہ سے اب آپ کو 3-4 دن چھٹیاں بھی کرنی پڑیں گی اور اسکول کا کام بھی رہ جائے گا۔ آمنہ شرمندہ ہوئی۔ چچا جان نے آمنہ کو ٹیکہ لگایا اور دعا لکھ دی۔ جب وہ جانے لگے تو کہنے لگے، بیٹا، ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صفائی نصف ایمان ہے، اس لیے یعنی صفائی ہمارے ایمان کا آدھا حصہ ہے، اس لیے ہمیں ہمیشہ اپنا جسم اور ہاتھوں کو صاف رکھنا چاہیے۔ ہفتے میں 1 دفعہ ناخن کاٹیں، ہاتھ دھو کر کھانا کھائیں، بازار کی ناقص اور گلی سڑی چیزیں مت کھائیں، روزانہ ہلکی پھلکی ورزش کریں۔ اگر آپ ان اصولوں کا دھیان رکھیں گی تو کبھی بیمار نہیں ہوں گی انشاءاللہ۔ پیارے بچوں، یہ ہماری آج کی ریڈنگ تھی۔ آپ نے اہم الفاظ بھی دیکھ لیے ہوں گے۔ یہ سب اہم الفاظ جو ہیں آپ نے اسی طرح خط کشید کرنے ہیں اور ان کو یاد بھی رکھنا ہے۔ اب ہم اس کی مشق کرتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے الفاظ کے معنی لکھیں گے جو آپ نے اپنے سمر پیڈ کے اوپر بھی لکھنے ہیں، تو آپ نے ان الفاظ کو اور ان کے معنی کو بھی یاد کرنا ہے۔ سب سے پہلا لفظ جو ہے گرد و غبار، مٹی، دھول، جراثیم، جرثومے کی جمع، ورزش، کثرت، ریاضت، ناقص، خراب، حفظان صحت کو برقرار رکھنے اور بیماریوں سے بچنے کا علم۔ پیارے بچوں، یہ اس سبق کے الفاظ کے معنی تھے۔ اب ہم اس سب کے الفاظ کے جملے لکھیں گے۔ جملے بنانا تو بہت ہی آسان ہے، تو ابھی ہم جملوں کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے جو پہلا ہمارا لفظ ہے وہ ہے گول گپے۔ آمنہ بازار کے گول گپے کھانے سے بیمار ہو گئی۔ دوسرا لفظ ہے بخار۔ احمد کو آج بخار تھا۔ کلینک، آمنہ کے چچا اپنے کلینک میں کام کرتے تھے۔ ناشتہ، صبح کا ناشتہ کرنا اچھی صحت کے لیے بہت ضروری ہے۔ نماز ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ پیارے بچوں، یہ 5 الفاظ کے جملے تھے جو آپ نے بہت اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں اور ان کو لکھنا بھی ہے۔ اب سوالات کے جوابات دیکھ لیتے ہیں۔ سوالات کے جوابات بھی آپ نے اپنے سمر پیک پہ لکھنے اور یاد کرنے ہیں۔ تمہارا پہلا سوال ہے، آمنہ کے چچا کیا کام کرتے تھے؟ آمنہ کے چچا ڈاکٹر تھے۔ سوال نمبر 2، آمنہ کو کیا بیماری تھی؟ آمنہ کو بخار تھا۔ تو اب یہ 2 سوالات ہیں۔ اب ہم تیسرے سوال کی طرف آتے ہیں۔ ہمارا تیسرا سوال ہے، آمنہ کی بیماری کا سبب کیا ہے؟ آمنہ نے بازار سے گول گپے کھائے تھے جس کی وجہ سے آمنہ کا گلا خراب ہو گیا اور اس سے بخار ہو گیا۔ سوال نمبر 4، اس سبق میں صفائی کے متعلق ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی معروف حدیث بیان کی گئی ہے؟ تو اس کا جواب ہے، صفائی کے متعلق ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، صفائی نصف ایمان ہے، یعنی صفائی ایمان کا آدھا حصہ ہے۔ سوال نمبر 5، آمنہ کے گھر اس کا معائنہ کرنے کون آئے تھے؟ اس کا جواب ہے، آمنہ کے چچا اس کا معائنہ کرنے آئے تھے۔ یہ تھے ہمارے سوالات کے جوابات۔ اب ہم آج کی ڈائری دیکھ لیتے ہیں۔ آج کی جو ہماری ڈائری ہے، جو ہم نے ابھی ریڈنگ کی ہے، صفحہ نمبر 90، 91 اور 92، اس کی آپ نے گھر میں پڑھائی کرنی ہے۔ اس کے سبق کے الفاظ کے معنی اور جملے آپ نے سمر پیک کے پر لکھنے بھی ہیں اور یاد بھی کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ سوالات بھی لکھنے ہیں، ان کو بھی یاد کرنا ہے۔ تو یہ آج کی ہماری ڈائری تھی۔ اب ہمارے سبق کا اختتام ہو چکا ہے۔ امید ہے سب بچے اپنے گھروں میں خوب اچھے سے پڑھائی کرتے ہوں گے۔ ابھی یہ ہمارے کانٹیکٹ نمبرز، جن کا میں آپ کو ہر دفعہ بتاتی ہوں، یقیناً آپ کو یاد ہو چکے ہوں گے۔ کسی بھی قسم کی معلومات حاصل کرنے کے لیے آپ ان کانٹیکٹ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ویب سائٹ ہے، اسکول کا ایڈریس بھی ہے جس سے آپ مدد لے سکتے ہیں۔ تو ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہو چکا ہے۔ امید ہے سب بچے اپنے اپنے گھروں میں خیر و عافیت سے ہوں گے اور اللہ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ ابھی مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اور سمر پیک کے اوپر یہ تمام کام آپ نے لکھ کے یاد بھی کرنا ہے، یہ بات آپ کو یاد رکھنا ہوگی۔ تو ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہو چکا ہے، اس لیے آپ مجھے اجازت دیجیے۔ اگلے سبق کے ساتھ میں پھر آؤں گی۔
انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔